बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज मंगल का दिन था और मंगल का दिन मामूल में मंगल और जुमेरात वो दिन है जब जेल के अंदर मुलाकातें होती हैं इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के साथ। तो आज ईद के मौके के ऊपर और मंगल के रोज किस किस की मुलाकात हुई है, नंबर 1 तो ये इंपॉर्टेंट आज की खबर है। और उस मुलाकात में डिस्कशन क्या हुई है और क्या पैगाम बाहर आया है, ये भी आपका जानना जरूरी है। इस वक्त इत्तलात ये है कि आज अडियाला जेल में जो अभी तक की इत्तलात है वो शाह महमूद कुरैशी साहब जो है उनकी फैमिली ने उनसे मुलाकात की है और कॉन्फ्रेंस रूम में ये मुलाकात करवाई गई है, जिसमें उनकी जो बेटी हैं महर बानो कुरैशी और महरीन कुरैशी और दीगर लोग शामिल थे और उनकी मुलाकात भी हुई। और उसके अलावा जो घर का खाना है वो भी शाह साहब को दिया गया है। लेकिन जहां तक इमरान खान के हवाले से चीजें हैं वो अभी आज मालूम नहीं हुआ कि आज कौन कौन उनसे मुलाकात के लिए गया था। और इमरान खान तो पहले भी कहते हैं कि मुझे मुलाकातें नहीं करने दी जाती। इवन इमरान खान को अपने वकला से भी मुलाकात करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के सामने बताना पड़ता है और फिर सुप्रीम कोर्ट कहती है जी ठीक है जी हम ऑर्डर कर देते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के सामने जब वो वन विंडो ऑपरेशन की बात करते हैं तो कोई नहीं पूछता कि ये वन विंडो ऑपरेशन क्या है, ये जेल को कौन ऑपरेट कर रहा है, ये कौन वन विंडो ऑपरेशन को चला रहा है। तो काजी फायज ईसा साहब जो बाकी दुनिया जहान के सवाल करते हैं, तहरीक इंसाफ के आइन की बारीकियों के ऊपर भी जाते हैं, काजी साहब भी इमरान खान के उस जुमले को इग्नोर करके आगे बढ़ जाते हैं। उसकी वजह यह है काजी साहब हसनात मलिक के बकौल कोई ऐसी स्टेटमेंट, कोई ऐसे रिमार्क्स, कोई ऐसा ऑर्डर ना किया है ना करना चाहते हैं जिससे एस्टैब्लिशमेंट या जो पावरफुल क्वार्टर्स हैं वो कहीं नाराज या परेशान ना हो जाएं। अच्छा, अब उन मुलाकातों के हवाले से हुआ ये है कि जो शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी हैं महर बानो कुरैशी, उन्होंने इस बारे में बताया है कि जेल हुकाम ने कल उनको दरखास्त दी गई थी इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की तरफ से, लेकिन जेल हुकाम ने उनको इजाजत नमाज पढ़ने की नहीं दी और कल पूरा दिन जो है वो अपने सेल में ही रहे। यानी पहले तो चले ये हो सकता है ना जी उन्होंने कहा ही नहीं होगा, ये झूठ भी बेनकाब हो गया और उन्होंने ये बताया है कि बाज़ाब्ता तौर पे उन्होंने दरखास्त भी की और उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार भी किया कि वो नमाज पढ़ना चाहते हैं। हर मुसलमान जो है ज़ाहिर है वो इस मौके के ऊपर नमाज की ईद पढ़ने जाते भी हैं और पढ़ना चाहते भी हैं, लेकिन इस मुल्क में शायद हज के ऊपर जाना और बाकी चीज़ें करना अब जो है वो एक जुर्म बन गया है और ये मुल्क इसके दरवाजे, इसके रास्ते उन लोगों के लिए खुले हुए हैं और वजीर आजम के जहाज उन्हीं के लिए इस्तेमाल होते हैं जिनको हमारे यहाँ कभी इश्तिहारी करार दिया जाता है, कभी बताया जाता है कि यही असल वो मुजरिम है, लेकिन फिर उनको रियासती प्रोटोकॉल के साथ लाके बताया जाता है नहीं, हमारी रियासत का प्रॉब्लम ये नहीं है कि कौन कितना नुकसान पहुंचाता है, कौन किसके ऊपर क्या इल्जामात हैं माल बनाने के, 2 नंबरी करने के। नहीं, अगर आप रियासत के नाम के ऊपर जो चंद लोग हैं समझते हैं कि वही रियासत है, अगर उनके मफादात के साथ आपकी अलाइनमेंट है तो सब कबूल है। फिर इस मुल्क में आसिफ जरदारी सदर भी हो सकते हैं और अंदाजा कीजिए हमारा सिस्टम आसिफ जरदारी को सदर बना के, शहबाज शरीफ को वजीर आजम बना के, पंजाब में मरियम नवाज को वजीर आला बना के ये समझता है कि मुल्क की नौजवान नस्ल को वो पैगाम देना चाहते हैं कि देखो इस मुल्क में वोट भी कोई चीज़ है और इस मुल्क में अवाम भी कोई चीज़ है नहीं। ये मुल्क अशराफिया की तजर्बा गाह है और अशराफिया से मुराद सिर्फ सियासतदान नहीं है, और भी बहुत सारे लोग हैं और सब अपना अपना जुगाड़ वक्त गुजारते हैं और उसके बाद अपने अहले खाना के साथ अगली ज़िंदगी जो है वो मुल्क से बाहर गुजारें या पाकिस्तान में बड़े बड़े रकबों के साथ, बड़े बड़े प्लॉट्स के साथ अय्याशियाँ करते हैं। आज ईद का दिन है चूँकि, और ईद के मौके के ऊपर कल भी बातें होती रहीं और कल भी हुआ कि वो लोग जो जेलों में नाकर्दा गुनाहों की सज़ा काट रहे हैं, ज़ाहिर है ये ईद उनके नाम होनी चाहिए। शेख रशीद से आपको 1000 इख्तलाफात हो सकते हैं, आप कह सकते हैं कि आपने ये किया या आपने वो किया, बिल्कुल ठीक है। असल बात यह है कि शेख रशीद ने एक ऐसा जुमला कहा है, मेरे ख्याल से वो बहुत सारे लोगों के दावों,
بہت سارے لوگوں کی تقریروں اور بہت سارے لوگ جو اس ملک میں پتہ نہیں کیا کچھ روپ اختیار کرتے ہیں ان کے اوپر بھاری پڑتا ہے۔ شیخ رشید نے یہ کہا ہے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد، عالیہ حمزہ اور صنم جاوید کی جو قید ہے وہ مجھے دے دیں، اور انہوں نے قسم کھا کے خدا کی کہا کہ میں جیل میں رہ کر ضمانت نہیں کراؤں گا۔ میرے خیال سے یہ بہت بڑی بات ہے، اس لیے کہ شیخ رشید نے، میں یہ تو نہیں کہوں گا چہرہ لال کروایا ہے، شیخ رشید نے اس ملک میں بہت سارے سو کالڈ جو مردانہ لوگ ہیں ان کی مردانگی دکھائی ہے۔ بھلا کوئی عورتوں سے بھی لڑ کے کبھی جیتا ہے؟ یعنی جس دین کے ہم ماننے والے ہیں، ہمیں یہ بتایا گیا کہ اگر جنگ لگ جائے اور آپ دشمن کے اوپر حملہ آور ہو جائیں، دشمن سے آپ کی لڑائی ہو رہی ہو، تو آپ نے کچھ چیزوں کے اوپر باوجود اس کے کہ آپ جیت رہے ہیں، ہار رہے ہیں، اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ آپ نے کچھ لوگوں کے اوپر حملہ نہیں کرنا، نقصان نہیں پہنچانا۔ ان میں دو جو چیزیں ہیں یا تین، اس میں بزرگ ہیں، اس میں بچے ہیں، اور اس میں خواتین ہیں، اور فصلیں اور درخت ہیں۔ اندازہ کیجئے، اور ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم اس ملک میں خواتین کو بند رکھ کے، یہ سب کچھ کر کے، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہماری اناؤں کی تسکین ہو رہی ہے۔ ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ دیکھیں جی ہم نے تو بالکل سیدھا کر دیا، ہم تو بالکل ان کی اکڑ ختم کر دیں گے۔ نہیں حضور، آپ کے عہدے کی میعاد ختم ہو جائے گی، کوئی موجودہ سے سابق ہو جائے گا، اور آپ تاریخ میں جن الفاظ سے یاد رکھے جائیں گے، آپ کے کردار کو جو تعین ہوگا، آپ یقین مانیں وہ اس کا قرض آپ کی نسلیں اتارتی رہیں گی، اور اس کا قرض ملک اتارتا رہے گا۔ سچی بات ہے، جس طرح میں نے آپ کو آج صبح سویرے خبر دی تھی، جو دی ڈپلومیٹ کی خبر تھی، کہ اگر چین پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو ڈاؤن گریڈ کے بارے میں سوچ رہا ہے، یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، چلے ہم یہ کہہ لیتے ہیں کہ ہائیسٹ پریورٹی سے صرف پریورٹی پہ آ رہے ہیں، تو یہ حضور آپ کے تجربات سے اس ملک کو لے بیٹھے ہیں کہ ہم نے اس کو رکھنا ہے، ہم نے اس کو اتار دینا ہے، ہم ہیں جو لے کے آتے ہیں، ہم ہیں جو اتارتے ہیں، ہم ہیں بھگتے ہیں۔ آپ کی بڑی مہربانی، آپ کا اور آپ کی نسلوں کا تو مستقبل ٹھیک ہے، ملک سے باہر چلے جائیں گے، پلاٹس بھی کافی ہوں گے، باقی چیزیں بھی ہوں گی، لیکن پاکستان کے جو بچے ہیں، جو پاکستان کی قوم ہے، ان کا کون ہے؟ اور پھر آپ کے لیے آپ نے ارینجمنٹ کیا ہوا ہے، آپ نے پلان کر کے رکھتے ہیں کہ ان کو اتنے سال رکھنا ہے، ان کو اتار دینا ہے، پھر ان کو لے کے آنا ہے۔ یہ کرتے کرتے پہلے آپ نے ماضی میں ہم نے جو دیکھا کہ ہمارا ملک ٹوٹ گیا، آج تک پتہ ہی نہیں چلا ملک توڑا کس نے ہے، آج تک پتہ ہی نہیں چلا ذمہ دار کون ہے، اور یہ ہم کیا حرکتیں کر رہے ہیں۔ آپ ذرا دیکھیے کہ ہمارے دشمن ملک کی اکانومی کہاں پہ پہنچی ہے، ان کی سٹاک مارکیٹ کی ورتھ کتنی ہو گئی ہے، ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے جی وہ وال اسٹریٹ جو ہیں ان کے وہ نئے ڈارلنگ ہیں یہ، اور ہمارے ہاں کیا ہے؟ ہمارا وزیر خزانہ کہتا ہے جناب ہمارے پاس IMF کے علاوہ کوئی پلان بھی نہیں ہے۔ چین سے خبر آتی ہے ڈاؤن گریڈ کر رہے ہیں، سعودی عرب سے خبر آ رہی ہے کہ وہ مفت تیل اب یا وہ ڈیفرڈ پیمنٹس والا سین نہیں کریں گے، اور ہم یہاں پہ کیا لگے ہوئے عمران خان کو فکس کرنا ہے، اور ہم کہہ رہے ہیں فضل الرحمان صاحب آپ نے عمران خان کے ساتھ نہیں ملنا، یہ لیں آپ کو یہ دے دیتے ہیں، یہ وہ کمیٹی دے دیتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں لگتا نہیں ہے جی مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ انتشاری ٹولے کا کوئی اثر لیں گے۔ پھر ادھر جو یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں جی مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ہمارے دوست ہیں، وہ PTI کے ساتھ جو ہے وہ اجنبی نظر آئیں گے۔ پھر گورنر خیبر پختونخوا کہتے ہیں کہ جناب دیکھیں مجھے نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ بنے گی۔ ہم نے ایک تماشا لگایا ہوا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ رہیں، ہماری حکومت کو بچائیں، اور دیکھیں آپ تو ہمارے ساتھ اچھے لگتے ہیں، پھر کہتے ہیں جی ہم جو ہیں وہ حکومت میں ہیں بھی۔ اچھا خیبر پختونخوا کے گورنر سے پوچھا جائے کہ اگر آپ کو یہ نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ نہیں بنے گی تو آپ گورنر کیسے لگ گئے ہیں؟ آپ کو گورنری کیسے مل گئی؟ گورنر بھی تو حکومت کا حصہ ہوتا ہے نا، اب وزیر اعظم اپوائنٹ کرتا ہے گورنر کو، تو آپ کیسے بن گئے؟ تو آپ حکومت ہیں، آپ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹ سے شہباز شریف وزیر اعظم بنے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹ سے بجٹ اپروو ہوگا، پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے سب کچھ ہوا، تو پیپلز پارٹی آلریڈی حکومت کے اندر ہے۔ اب آتے ہیں مریم نواز کے حوالے سے، عظمیٰ بخاری کہہ رہی تھی دیکھیے پنجاب جو ہے وہ سب سے بازی لے گیا ہے، پہلی بار قربانی کے بعد جو ہے وہ سڑکوں کو دھویا جا رہا ہے۔ ہم 100 دن دیکھ رہے تھے، 100 دن کے حوالے سے جو ہے وہ بڑے پروگرامز بھی ہوئے، بہت کچھ ہوا،
تو علی رامے سٹی 42 سے منسلک ہیں، وہ کہتے ہیں جی پنجاب حکومت کے 100 دن کی کارکردگی عوام کی بتانے کے لیے جب عوام کے ہی ٹیکس سے دیے گئے تو 60 کروڑ روپے تشہیر بازی کے لیے خرچ ہو رہے ہوں تو وہاں مثبت سروے کرانا کوئی مشکل نہیں ہے. یعنی 60 کروڑ روپیہ آپ نے خزانے سے اگر واقعی لگایا لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ دیکھیں مریم نواز کے 100 دن کتنے اچھے تھے، تو اس کا جواب تو پھر مریم نواز کو دینا چاہیے. یہ کیسے آپ نے کر لیا؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.